Welcome to Kashmir News Channel Digital. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। यकीनन मेरी बहन मैडम रुश्ता मेरे चेयरमैन ने जिक्र किया कि वकील यकीनन हमें इस तौर पे बड़ा फ़ख्र महसूस होता है। हम उस प्रोफेशन से तल्लुक़ रखते हैं जिस प्रोफेशन ने पाकिस्तान बनने से पहले और पाकिस्तान बनने के बाद वकला की कुर्बानी उसकी एक तारीख है। लेकिन मैं से एक चीज़ आपको, ये इतनी आसानी से हमें आज़ादी नहीं मिली। जितने हम चीज़ों को लाइट लेते हैं इतनी आसानी से नहीं मिली। सोवियत यूनियन, रशिया, उससे स्टेट्स आज़ाद हुई, दीवार बर्लिन टूटी, जर्मनी जो था वो से ईस्टर्न और वेस्टर्न जर्मनी से। लेकिन इतनी बड़ी माइग्रेशन दुनिया की तारीख में नहीं है। आइडियोलॉजी पे एक कंट्री बना और इतनी बड़ी माइग्रेशन जो हज़ारों में नहीं, लाखों में नहीं, करोड़ों में थी। और वो काफ़िले अपना घर बार, अपने बच्चे छोड़ के, अपने उनको जो भी उनके प्रॉपर्टीज, जो भी उनके माल असबाब सब छोड़ के इस मुल्क के लिए उन्होंने कुर्बानी दी और यहाँ आके वो, ताकि हम एक आज़ाद वतन में रह सकें। रास्ते में जो उनके साथ हुआ वो एक तारीख का हिस्सा है। लिहाजा हमें इस जो हमारी ये जो जिसको हम आज 14 अगस्त हमें अपनी जो हमें आज़ादी मनाते हैं, उसमें हम उनकी, अपने बुज़ुर्गों की, अपने फोर फादर्स की कुर्बानी को नहीं भूलना चाहिए। जब हम उनकी कुर्बानी याद रखेंगे तो हमें पता चलेगा कि अब हमने क्या कंट्रीब्यूट किया है इस मुल्क के साथ। यकीनन हमने तरक्की भी की, हमारे बहुत सारे नाम भी हुए, सब कुछ हुआ, लेकिन हम वो हक अदा नहीं कर सके जैसे हमारे बुजुर्गों ने इसकी कुर्बानी दी। आज यकीनन ऐद का दिन है, हमें ऐद करना चाहिए। पाकिस्तान के लिए हर इंडिविजुअल, हर एक पे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपने जिस भी प्रोफेशन में, जिस भी फील्ड में, वो अपनी ज़ात और अपने ख़ानदान और अपने इलाके से बालातर होकर अपने पाकिस्तान के लिए उसको कंट्रीब्यूट करना चाहिए। ज़्यादा मेरी गुजारिश है कि अपनी नस्लों को उनको आप बताएं। अनफॉर्चुनेटली अब ये तारीख ना हमारा जो निसाब है उसमें चीज़ें डिटेल के साथ आती हैं, ना हमारे असातिज़ा उसको अपने आने वाली नस्ल को ये चीज़ें नहीं बताते कि हमारे बुजुर्गों की क्या कुर्बानी है। आप सबसे गुजारिश है, ये ऐद का दिन है, हमें एटलीस्ट कुछ सेकंड के लिए अपने गिरबान में झांकना चाहिए कि हमें ये जो आज़ादी मिली है, जैसे मेरे चेयरमैन साहब ने कहा कि आप यहाँ पे पाकिस्तान में रह के और आप कंपैरिजन करें इंडिया में, जहाँ पे पाकिस्तान से 2 गुना 3 गुना ज़्यादा मुसलमान बसते हैं, उनकी क्या सूरत हाल है। वो अपने मजहबी आज़ादी के हवाले से गाय का वो गोश्त जो है गाय नहीं ज़बह कर सकते, ये छोटी सी बात है। बाकी जो उनकी रिलीजियस जो है चीज़ें वो तो दूर की बात।
لہٰذا اس آزادی کی نعمت کو، اس کے ثمرات جو ہمیں ملے ہیں، اس کے لیے ہمیں کنٹریبیوٹ بھی کرنا چاہیے اور عہد بھی کرنا چاہیے کہ ہم اپنے جہاں پروفیشن میں موجود ہیں، جس فیلڈ میں بھی ہیں، اپنے ملک کے بارے میں ایمانداری کے ساتھ جب ہم کام ایمانداری اور دوسری چیزیں اخلاقیات، ایمانداری، ملک کے ساتھ محبت، بیرونی مداخلت، دنیا کی جغرافیائی لحاظ سے ہمارا کنٹری کس سچویشن میں ہے، کتنی مشکلات میں ہے، دنیا کی ساری پراکسیز جو ہیں وہ پاکستان میں اپلائی ہوتی ہیں، یہاں پہ ان کو ڈسٹیبلائز کرنے کے لیے چیزیں ہوتی ہیں. بلوچستان دیکھیں، KPK دیکھیں. ہم نے اپنے ارد گرد ماحول پہ نظر رکھنی ہے. ہم نے جو منافرت کی چیزیں، چاہے وہ پالیٹکس کے یا مذہبی چیزوں سے یا کوئی علاقائی سے آتی ہیں، ان سے ہمیں دور رہنا ہے. ہمیں اپنے بچوں کو یکجہتی کا درس دینا ہے. تو اس لحاظ سے میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ اس کو نعمت سمجھیں اور اس پہ جو ہے نا عہد، آج 14 اگست ہے، اس پہ عہد کریں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. پاکستان سے رشتہ کیا، دل دل پاکستان، جان جان پاکستان، پاکستان زندہ باد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کے دن کو ہم اس لیے مناتے ہیں، 14 اگست 1947 کو پوری دنیا کا نقشہ بدل گیا، جس کے نتیجے میں دنیا کی سب سے بڑی اسلامی ریاست مملکت پاکستان کا قیام ہوا اور اسلام کا قلعہ پاکستان قرار پایا. پھر آپ نے دیکھا کہ پاکستان نے اپنی کم عمری میں ٹیکنالوجی میں، انفراسٹرکچر میں، پالیٹکس میں، تعلیم میں، میڈیکل میں، انجینئرنگ میں، لاء میں، حتیٰ کہ ہر مکتبہ فکر نے اس میں اپنا رول ادا کیا اور پاکستان ہر پروفیشن میں آگے کی طرف بڑھا. اور دیکھتے ہی دیکھتے دنیا میں پاکستان نے اپنا لوہا منوایا اور ایٹمی طاقت بن گیا. اور اسی سال 2025 میں آپ نے دیکھا بچوں کہ ایک بہت بڑی طاقت جس نے راتوں رات ہم پہ حملہ کیا اور وہ ناکام ہوا اور اسے شکست فاش. یہ پاکستان ہے کہ آپ آج اس وقت بلا خوف و خطر بیٹھے ہیں. دنیا بھر کی آپ کے پاس سہولتیں ہیں، دنیا بھر کے سامنے آپ آنکھیں اٹھا کے بات کر سکتے ہو. یہ صرف پاکستان کی وجہ سے ہے. کبھی آپ غور کرو، ہم سے نمبر میں زیادہ مسلمان انڈیا میں ہیں، ان کی حالت کیا ہے اور ہماری حالت کیا ہے. تو صرف پاکستان ہی ہے کہ جس میں آپ نہ دن کا تعین کرتے ہیں نہ رات کا. اتنی آزادی ہے، اتنی آپ کو لبرٹی ہے کہ یہاں پہ ایک خاتون یا ایک بچہ دن کو اور رات کو جہاں چاہے جس وقت چاہے ٹریول کر سکتا ہے، اسے کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں. نہ یہاں پہ مذہبی اتحاد پسندی ہے، بلکہ ہم اپنے مسلمانوں کے حقوق سے زیادہ ہم اپنے اقلیتوں کا خیال رکھتے ہیں. یہ صرف پاکستان کی بدولت ہے. اور بچوں، آپ ہمارا مستقبل ہو. جہاں پہ آج ہم بیٹھے ہیں، کل آپ کو یہاں پہ آنا ہے. آپ نے پاکستان کی بات دوڑ سنبھال لی ہے، آپ نے پاکستان کو آگے لے کے چلنا ہے. پرعزم رہے کہ آپ دنیا کی بہترین قوم ہیں. پرامید رہے کہ آپ کی انشاءاللہ علمبرداری ہوگی، آپ کی فتح ہوگی. اور اس ہوپ کے ساتھ کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات دن دگنی رات چگنی آپ کو ترقی عطا فرمائے. پاکستان زندہ باد.
بڑے خوبصورت انداز میں اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے جناب چیئرمین صاحب. مر کر بھی دل سے نہ نکلے گی الفت وطن، شاید میری مٹی سے بھی خوشبو وفا آئے گی. میں دعوت دینے جا رہا ہوں چودھری محمد اشفاق لاہور صاحب کو، وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل کے، وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. ग्रुप फोटो हमने थोड़ा सी रिव्यू किया आजा साहब कद बहुत सट चेयरमैन वाइस चेयरमैन हमारे मेहमान चीफ हैं साढ़े चेयरमैन साहब लोग कैसा इधर आज जब मेरे साइड है इधर और मुफ्ती साहब हम आपको वेलकम करते हैं। हाँ वेलकम जनाब। माशाल्लाह हमारे साथ भी ज्वाइन करें ना। आए प्लीज बिस्मिल्लाह ऐसे बुलाओ बहुत शुक्रिया जी आपका। थैंक यू। मुतमिस हूँ कि वो आए और कुराते कुरान पाक से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العظيم. جزاکاللہ باصل جزا. جہانگیر صاحب تھے قرآن پاک پیش کر رہے تھے.
दुरुद सलाम के लिए मैं दाव देता हूँ अल्लाह रखा तारिक साहब को कि वो तशरीफ आए। रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही। बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही। हसद जमीओ की सालिही सल्लु अलैहि वालिही। सल्लु अलैहि वालिही। सल्लु अलैहि वालिही। सल्लु अलैहि वालिही। वो कमाल हुस्न हुजूर है ये गुमान रख जानी। वो कमाल हुस्न हुजूर है ये गुमान रख जानी। यही फूल पाप से दूर है यही फूल पाप से दूर है। यही शम्मा है कि दुआ नहीं। बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही। हसन जमीओ खिसालिही सल्लु अलैहि वालिही। तेरे आगे यूं है दबे नचे सहारब के बड़े बड़े। तेरे आगे यूं है दबे नचे सहारब के बड़े बड़े। जैसे जाने मुंह में ज़बान नहीं जैसे जाने मुंह में ज़बान नहीं बल्कि जिस्म में जान नहीं। बलगल उला बिकमालिही। बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही। हसन जमीओ खिसालिही सल्लु अलैहि वालिही। जिसे चाह दर पे बुला लिया जिसे चाह अपना बना लिया। जिसे चाह दर पे बुला लिया जिसे चाह अपना बना लिया। ये तेरे करम के फैसले ये तेरे करम के हैं फैसले। ये बड़े नसीब की बात है। बलगल उला बिकमालिही। बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही। हसन जमीओ खिसालिही सल्लु अलैहि वालिही। जज़ाकल्लाह वासनुल्लाह। अतारी साहब नात पेश कर रहे थे। तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है। इस पर दिल भी कुर्बान इस पर जान भी कुर्बान है। जश्न आज़ादी की इस तस्वीर में मैं जनाब चेयरमैन डायरेक्टर कमेटी ज़बीउल्लाह नागरा साहब, जनाब वाइस चेयरमैन मोहम्मद अशफाक लाहौर साहब, मैडम बुशरा लोधी साहिबा पार्लियामेंटेरियन और मेंबर पंजाब बार काउंसिल, रफाकत अली सोल साहब, तमाम मेहमान में गिरामी, मुलाज़मीन पंजाब बार काउंसिल, सबको खुश आमदीद कहता हूँ। इस तकरीब को आगे बढ़ाते हुए
میں میڈم رشدہ لودھی صاحبہ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. پاکستان زندہ باد. پاکستان زندہ باد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ سب کو دل کے گہرائیوں سے السلام علیکم کہتی ہوں، ویلکم کرتی ہوں کہ آج یوم آزادی کے موقع پر تمام میرے ساتھی اپنی فیملیز اور بچوں کے ساتھ یہاں پر آئے ہیں. یہ ہماری ایک بہت ہی خوبصورت روایت ہے اور اس روایت کو زندہ رکھتے ہوئے انشاءاللہ تعالیٰ جب تک زندگی ہے ہم اپنے پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا گو رہیں گے. بچوں کو خاص طور پر مخاطب کر کے میں یہ کہوں گی کہ آج کا یہ دن یوم آزادی جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں نصیب کیا، اس کے پیچھے ہمارے آبا کی بہت قربانیاں ہیں. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کا ادراک شاید ہم کتابوں میں پڑھ کے محسوس نہ کر سکیں، لیکن بچوں آپ سب ہمارا مستقبل ہیں اور آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان کو بنانے میں جس عظیم انسان کا رول تھا، جس عظیم انسان نے یہ پاکستان بنایا اپنی پوری ٹیم کے ساتھ، وہ بائی پروفیشن کون تھا؟ کوئی بچہ مجھے بتا سکتا ہے کہ جس نے پاکستان بنایا اس کا پیشہ کیا تھا؟ وہ آخر میں جو بیٹھا ہے بتائے. ہاں، لیکن وہ کرتے کیا تھے یہ کون بتائے؟ ویری گڈ، شاباش. تو آج جس نے پاکستان بنایا وہ وکیل تھا. تو آج آپ سب بچے بھی وکلا کے درمیان ہیں. بس ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس روایت کو برقرار رکھیں جو ہمارے قائد نے کی، جو قائد نے ہمیں سبق دیا کہ ہمیں اپنے وطن کے لیے محنت کرنی ہے، کام کرنا ہے اور اپنے وطن کو ترقی کی راہوں کی طرف گامزن کرنا ہے. یہ درخشاں روشن چمکتے ہوئے چہرے، پورا مجھے یقین ہے کہ یہ ہمارے پاکستان کا مستقبل روشن ہے اور انشاءاللہ روشن رہے گا. آج میں اپنے وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل اشفاق کمور صاحب کو اور اپنے چیئرمین ایگزیکٹو زبین آگرہ صاحب کو اس حوالے سے مبارکباد بھی پیش کرتی ہوں کہ انہوں نے یہ خوبصورت تقریب کا اہتمام کیا اور اس روایت کو برقرار رکھا. اور میں آج خاص طور پر میں اپنے طور پر آج کی چیف گیسٹ جو ہے نا وہ مسز زبین آگرہ کو قرار دیتی ہوں اور ان کو ویلکم کرتی ہوں کیونکہ آج وہ یہاں پر آئے اور یہ ہماری خوبصورت روایت ہے. اتنا خوبصورت ہمارا ماحول ہے کہ ہم اپنی فیملیز کو بھی اپنی اس پروفیشنل تقریبات میں بلاتے ہیں کیونکہ وکلا تمام کے تمام ایک فیملی ہے. بس بہت زیادہ بات نہیں کروں گی، اس دعا کے ساتھ آپ سب سے اجازت چاہوں گی کہ خدا کرے میری عرض پاک پر اترے، خدا کرے میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو، یہاں جو پھول کھلے کھلا رہے صدیوں، یہاں خزاں کو بھی گزرنے کی مجال نہ ہو. آپ سب کا بہت شکریہ. میری آواز میں آواز ملائیے گا. پاکستان زندہ باد. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین جزا اللہ عنا سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللهم انت السلام ومنك السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام یا الہ العالمین یا رحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا. یا اللہ پاک ہم سورہ فاتحہ پڑھی، سورہ اخلاص پڑھی اور جو بھی اب تک ہم نے نیک اعمال کیے ہیں اللہ پاک اپنی شیان شان سے عطا فرما کر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آئے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی وسیلہ زندہ سے تمام انبیاء کرام علیہ السلام، تمام صحابہ کرام، تمام اہل بیت طہار
तमाम औलिया किराम आदम अलैहिस्सलाम से लेके आज तक और आज से लेके क़यामत तक जितने मुसलमान आए हैं आएंगे सबको इनका सवाब पहुँचाए। खुसूसन बिलखुसूस मुल्क पाकिस्तान के लिए जिन्होंने अपनी कुर्बानियाँ दी, ऐ अल्लाह जब से पाकिस्तान बना है तब से लेके आज तक सब शुहदा को या अल्लाह ये सारे सवाब करते हैं कबूल मंजूर फरमा, सबके दर्जात बुलंद फरमा, जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह मकाम अता फरमा। या इलाहुल आलमीन हमारे मुल्क पाकिस्तान को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमा। या अल्लाह पाक मुल्क पाकिस्तान की खैर फरमा, इसे अंदरूनी बैरूनी साजिशों से महफूज फरमा। या इलाहुल आलमीन हमें अपने मुल्क की तरक्की के लिए खूब कोशिश करने की तौफीक अता फरमा। या इलाहुल आलमीन प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका हमारे इस मुल्क पाकिस्तान को ता क़यामत शादो आबाद रख। या अल्लाह पाक ता क़यामत से शादो आबाद रख। या अल्लाह पाक हमारे मुल्क की सरहदों की हिफाजत फरमा, दुश्मन की मैली नज़र से इसमें बचा। या इलाहुल आलमीन दुश्मनाने पाकिस्तान को निस्त नाबूद फरमा। या इलाहुल आलमीन हमारी तमाम जायज़ मुरादें पूरी फरमा, हमारी बख्शिश फरमा। या अल्लाह हमारे माँ बाप की ख़ानदान की अल्लाह बख्शिश फरमा। ऐ अल्लाह हमारी तमाम जायज़ दुआएं की बात कबूल फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिही। एक दफ़ा अलहम्द शरीफ और 3 दफ़ा कुल हुवल्लाह शरीफ पढ़ लें ताकि अपने उन शुहदा को साले सवाब किया जा सके जिन्होंने हमारे मुल्क के लिए अपनी जानें कुर्बान की और जितने भी शहीद हुए हमारे सब के लिए। Excuse me, madam.